السلام علیکم ویورس، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں کہ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ ہم ڈیجی خان سے کراچی عادل شاہ کوچ میں ٹریول کر رہے ہیں اور یہ آپ اس ٹرپ کا لاسٹ پارٹ دیکھ رہے ہیں۔ اس ٹائم ہم سکھر بائی پاس کراس کر چکے ہیں، خیرپور بائی پاس کی طرف جا رہے ہیں۔ ہمارے سامنے عادل شاہ کا کوٹدو ٹائم جا رہا ہے۔ ڈیجی خان سے ہم 7:10 پر روانہ ہوئے تھے اور یہ کوٹدو ٹائم ہمیں روڑی بائی پاس پر ملا تھا۔ ویڈیو آگے دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کیجیے اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اگر آپ چاہیں، اور اگر آپ کوئی کمنٹ کرنا چاہیں تو کمنٹ باکس بھی آپ کے سامنے حاضر ہے۔
2:32 ہو رہے ہیں, ہم مورو ٹول پلازا پہنچ چکے ہیں. جب کنڈیارو ٹول پلازا سے آگے موٹر وے پلس کی چیک پوائنٹ پر پہنچے تو پھر اس کے بعد مجھے نیند آ گئی تھی, اور بالا گنجر جو آگے ہم سے کھڑی ہوئی تھی وہ پتہ نہیں کہاں چلے گئی, پیچھے یا آگے اس کا مجھے آئیڈیا نہیں ہے. کیونکہ پھر بعد میں دوستوں نے سوال کرنا ہے کہ بالا گنجر کی گھر جو کنڈیارو ٹول پلازا پر ملی تھی اس کو اوور ٹیک کیا یا نہیں کیا, تو اس کا مجھے آئیڈیا نہیں کیونکہ میں سو گیا تھا. اتنا اسپیڈ سے نہیں جا رہا تھا جس سے ہم یہ کہہ سکیں
ایک 2 بجے والا ٹائم ہے، 2 بجے پشاور سے نکلے اور رات کو تقریباً 2:30 بجے یہ سکرن پہنچ رہا ہے۔ سائڈ سے شہزادہ ایکسپریس کی ڈبل گلاس یونو بس نے کراس کیا اور پھر اس کے بعد شاید پھر میری آنکھ لگ گئی، تو آگے جب اس کو اوور ٹیک کیا تو میں نے ویڈیو نہیں بنائی۔ اور ظاہر سی بات ہے کہ یونو یو ٹرن کے ساتھ کہاں چل سکتی ہے، بعد میں اوور ٹیک ہوئی ہوگی۔ اس ٹائم ہم حیدرآباد موٹر وے M9 ٹول پلازا پر پہنچ چکے ہیں۔ بیچ کی ساری ویڈیوز اسکپ ہو گئی ہیں کیونکہ اس میں میں نہیں جاگ رہا تھا، سو رہا تھا۔ 4:45 ہو رہے ہیں اور اب ہمارا سفر موٹر وے M9 پر شروع ہوگا۔ دیکھتے ہیں کراچی ہم کس ٹائم پہنچتے ہیں۔ وقت
ہم کراچی ٹول پلازا پہنچ چکے ہیں، صبح کے 6:06 ہو رہے ہیں۔ ڈی جی خان سے کراچی ٹول پلازا تک ہمیں 11 لگے ہیں، اور اب آگے دیکھتے ہیں کہ کراچی ٹول پلازا سے آگے آنے والی رینجرز چیک پوسٹ پر ہمیں کتنا ٹائم لگتا ہے، اور ہم کتنی دیر بعد سہراب گھوٹ میں عادل شاہ کے اڈے پر پہنچ پاتے ہیں۔ اس ٹائم 6:30، ہم سہراب گھوٹ پہنچ چکے ہیں۔ ڈی جی خان سے ہم 7:10 پر روانہ ہوئے تھے، اور سہراب گھوٹ ہم 6:30 پر پہنچ رہے ہیں۔ ڈی جی خان سے کراچی تک کا ہمارا یہ ٹریول 11:20 میں مکمل ہوا۔ اچھا، پارٹ 1 اور پارٹ 2 میں نے ایک غلطی کی تھی جو آپ دوستوں نے نہیں بتائی۔ وہ غلطی یہ تھی کہ میں نے لکھا تھا نیو غازی ایکسپریس، تو اس دفعہ شاید دوستوں کی نظر اس کے اوپر نہیں پڑی، ورنہ اس سے پہلے جب بھی میں نے اس طرح کی مسٹیک کی ہے آپ دوستوں نے اس کو بتایا ہے۔ تو امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔